Assalamu alaikum. How are you all, my dear students? I hope you all are fine, happy and healthy. Alhamdulillah, thanks be to Allah कि हमारी जो 4th year बहुत टाइम से अपने एग्ज़ाम्स का वेट कर रही थी, their wait is over and their paper is done. Alhamdulillah. I am recording this video to give you all the information about BA English paper, about paper A and paper B, how to attempt paper, and what are the pros and cons, do's and don'ts of that paper, and क्या चीज़ attempt करनी चाहिए और क्या चीज़ जो है वो छोड़ देनी चाहिए, और हम जो लिख रहे हैं उसे हम कैसे लिखें, और हमारे जो क्वेश्चंस हैं वो कौन कौन से होते हैं और हमें उसमें कैसे अटेम्प्ट करना होता है. दिस इज़ ऑल ऑफ टुडेज़ वीडियो, सो लेट्स गेट स्टार्टेड. पेपर ए की अगर हम बात करें तो हमारे पास जहाँ पे होता है नॉवल द ओल्ड मैन एंड द सी बाय अर्नेस्ट हेमिंगवे, और इससे इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको बता दूं कि मैंने इससे रिलेटेड एक वीडियो बनाई है जो कि इस नॉवल के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करती है. वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि इस साल के भी पेपर में जो क्वेश्चंस आए हुए थे वो सारे उस वीडियो में मैंने कवर किए हुए हैं. फिर हमारे पास आ जाते हैं मॉडर्न एसेज, उसके क्वेश्चन आंसर्स. 20 मॉडर्न एसेज हैं आपके सिलेबस में और इसमें से भी हमारे पास 3 क्वेश्चंस आते हैं. हमने 2 अटैम्प्ट करने होते हैं. तो सबसे पहले देखते हैं नॉवल में से क्वेश्चंस किस तरह के आते हैं और हमें कैसे अटैम्प्ट करने होते हैं. एक बात जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है ऑफ योर पेपर पर्सपेक्टिव इज़ दैट कि आप वो वाला क्वेश्चन सबसे पहले अटैम्प्ट करें जो आपको बहुत अच्छा से आता है. इट डज़ंट मैटर कि वो क्वेश्चन आखिर पे मौजूद है, दरमियान में मौजूद है, किस जगह पे मौजूद है. द मैटर इज़ कि आपको वो बहुत अच्छे से आता है. सो आप उस क्वेश्चन का नंबर दें, उसका सब पार्ट लिखें, अगर वो पार्ट है, ए है, बी है, जो भी है वो लिखें और फिर उसको अटैम्प्ट करें. फिर जो है आप उसको बहुत अच्छे तरीके से करें और क्वेश्चन का जो आंसर है वो हमेशा पैराग्राफ में लिखें, लाइन टू लाइन, और एक ही पेज के ऊपर विदाउट एनी पैराग्राफ. इट डजंट सीम गुड ग्राफिक प्रेजेंटेशन. अगर आप अपने पेपर की अच्छी प्रेजेंटेशन करना चाहते हैं तो आप उसको पैराग्राफ की सूरत में लिखें और हर पैराग्राफ जो है वो दूसरे पैराग्राफ को सपोर्ट कर रहा हो और इंफॉर्मेशन जो है वो हायरार्की की सूरत में हो और लॉजिकली हो कि पहले एक बात हुई हो, फिर दूसरी, फिर तीसरी. इस तरह आपका जो पैराग्राफ आंसर है वो प्रॉपरली कंक्लूड करता हो. जैसे शुरू में इंट्रोडक्शन का पैराग्राफ होगा उस नॉवल के किसी भी एरिया का जिससे वो सवाल पूछा गया है, और फिर जो है उसका कंक्लूडिंग लाइंस होंगी. तो इस चीज़ का आपने आंसर में ध्यान रखना होता है कि आपका जो आंसर है वो प्रॉपरली मेंटेन्ड हो, कि शुरू का पैराग्राफ जो उस नॉवल का इंट्रोडक्शन होता है आप वो ले लें, फिर दरमियान में उस क्वेश्चन का स्पेसिफिक आंसर की जो डिटेलिंग है, और फिर कंक्लूजन. ये तो है हमारा नॉवल के क्वेश्चंस कैसे अटैम्प्ट करने हैं. अब आते हैं मॉडर्न एसेज. मॉडर्न एसेज हमारे पास 20 हैं और कुछ ऐसे मॉडर्न एसेज हैं जिनमें से कभी क्वेश्चन नहीं आए, उनको छोड़ देना चाहिए. लेकिन अभी मैंने देखा है कि लास्ट ईयर भी और इस ईयर भी उनमें से वॉकिंग ऑन द मून और द एक्लिप्स, इस तरह के एसेज हैं जो डिस्क्रिप्टिव टाइप हैं और छुड़वा देते होते थे टीचर्स. लेकिन अब उनमें से भी क्वेश्चंस आते हैं, तो सो यू शुड बी वेरी केयरफुल अबाउट दिस और उनको अच्छे से प्रिपेयर करें. और अगर प्रिपेयर करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि इस पे तमाम वो वीडियोस मौजूद हैं जो आपके लेक्चर्स हैं और लेसन्स हैं. तो इसमें भी आपने ये करना है कि अपने आंसर्स को बहुत अच्छे तरीके से अटैम्प्ट करना है. ऐसे का जो इंट्रोडक्शन है वो एक पैराग्राफ प्रिपेयर कर लें, वो हर क्वेश्चन के स्टार्ट में आप लिख सकते हैं. फिर दरमियान में उस क्वेश्चन से रिलेटेड स्पेसिफिक डिटेल्स और कंक्लूडिंग लाइन्स. क्वेश्चन के बीच में अगर आपको कोई रिलेटेड कोटेशन आती है, कोई इम्पोर्टेंट बात है, तो उसको आप मार्कर से हाईलाइट करके लिखें और उसके नीचे आप लाइन भी लगा सकती हैं. और इसी तरह नॉवल के जो क्वेश्चंस हैं उनमें भी कोटेशंस जो हैं, टेक्सचुअल लाइंस जो हैं,
ان کو پریپیئر کر کے رکھیں اور ریلیونٹ ہیڈز میں وہ ایڈ کیا کریں. اس سے نہ صرف آپ کے پیپر کی پریزنٹیشن امپروو ہوتی ہے بلکہ آپ کو مارکس بھی بہت اچھے ملتے ہیں, بیکاز دا پرسن ہو از مارکنگ یور پیپر ول کنسیڈر کہ آپ نے ٹیکسٹ کی ریڈنگ کی ہے, آپ نے بہت اچھے سے پریپریشن کی ہے, کیونکہ آپ نے اس میں کوٹیشنز بھی ایڈ کی ہوں گی. تو یہ آپ کا ایک پلس پوائنٹ ہے اور آپ کو یہ مارکس دے گا. اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو بھی ٹیکسٹ کا اور جو بھی کوشچن کا آنسر آپ پریپیئر کر رہے ہیں, آپ اس ماڈرن ایسے کی کچھ امپورٹنٹ لائنز, کچھ کوٹیشنز جو کہ ٹیچر عمومی طور پر کلاس روم میں انڈر لائن کرواتے ہیں, جیسے کہ میں یوزلی بہت زیادہ انڈر لائن کرواتی ہوں, تو وہ ریلیٹڈلی ہر آنسر میں آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اس کو مارکر سے ہائی لائٹ کرنا, انورٹڈ کاماز میں لکھنا, اس کے نیچے لائن لگانا, یہ آپ کے پیپر کو اور خوبصورت بنا دیتا ہے. تو یہ تھے ہمارے پیپر اے کے کوشچن آنسرز اٹیمپٹ کرنے کا طریقہ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس پیپر بی میں جو ہے وہ کیا ہے. پیپر بی میں ہمارے پاس ایسیز ہوتے ہیں 25 نمبر کا, لیٹر یا اپلیکیشن میں ہمارے پاس چوائس ہوتی ہے, اور پھر ہمارے پاس ایڈیمز ہوتے ہیں اور کریکشن آف ایررز 10 مارکس کے. ایسے جو ہے اس کی آپ نے پراپر آؤٹ لائن سیکھنی ہے کہ کس طرح بنانی ہے, اور انشاءاللہ آپ میرے چینل سے کنیکٹڈ رہیں. میں آپ کو یہیں پہ سکھاؤں گی کہ ایک اچھا ایسے لکھنے کے لیے آؤٹ لائن اور اس کے اندر جو ڈیٹیلنگ ہوتی ہے وہ کیسے دیتے ہیں. دوسرے نمبر پہ ہم نے لیٹر لکھنا ہوتا ہے. لیٹر میں بھی جو ایڈریس ہے اور جو لیٹر کے اندر چیزیں ہیں ان کو اچھے سے پریپیئر کرنا ہے. لیٹر جو ہیں 2 ٹائپس کے ہوں گے, فارمل لیٹر اور لیٹر ٹو دا ایڈیٹرز. فارمل لیٹر جو ہیں یہ کسی بھی اتھارٹیز کو لکھے جا سکتے ہیں, اور جو لیٹر ٹو دا ایڈیٹر ہیں یہ تو پھر ایڈیٹر کو لکھنے ہیں ٹو ہائی لائٹ اینی پرابلم, اینی سوشل ایشو اور اینی تھنگ دیٹ از ڈینجرس فار دا پبلک. اس کو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہمارے پاس ایک اپلیکیشن کا آپشن ہوتا ہے. لیٹر کے ساتھ ہی جاب اپلیکیشن دی گئی ہوتی ہے, اس میں چوائس ہوتی ہے, اور یوزلی ہمیں یہ کہا جاتا ہے یا سکھایا جاتا تھا کہ آپ جو ہے لیٹر ہی آپٹ کریں, کیونکہ اس میں آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے لکھنے کی. ڈیٹیلنگ آپ دے سکتے ہیں, کچھ خود سے لکھ سکتے ہیں, کریٹیو رائٹنگ میں چلا جاتا ہے انسان تو کچھ نہ کچھ کر لیتا ہے. سو گو فار لیٹر ٹو دا ایڈیٹرز. پھر ہمارے پاس ایڈیمز ہیں جو آپ کی ڈوگر کی بک میں دیے گئے ہوتے ہیں. یہ 400 to 600 ایڈیمز ہیں جو آپ نے یاد کرنے ہوتے ہیں. اور دین وی ہیو کریکشن آف ایررز. کریکشن آف ایررز جو ہیں کانسیپٹ بیسڈ ہونی چاہیے. آپ اس کے پراپرلی لیکچر لیں, ان کو پریپیئر کریں, اور اف یو کم ٹو مائی چینل یو ول انشاءاللہ آلسو بی گیٹنگ دا لیکچرز آن دیز کریکشن آف ایررز. تو ہم واپس بڑھتے ہیں ایسے کی طرف. اس کو تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اس کی جو آؤٹ لائن ہے آپ مین ہیڈنگز مارکر سے لکھیں گے اور بیچ میں آپ بلو پینسل یا بلو پین سے لکھیں گے. اس کے بعد آ جاتا ہے ڈیٹیلنگ. آؤٹ لائن بنانا سیکھیں گے آپ انشاءاللہ, اور اس کے بعد ڈیٹیلز میں کہ ہم ڈیٹیلنگ کرنی ہے تو ہم اس کو کیسے کریں. وہ آپ ریلیٹڈلی جو آپ نے ہیڈنگز بنائی ہوں گی اوبویسلی آپ انہیں کو ایکسپلین کریں گے, اور انشاءاللہ بہت اچھے سے ایکسپلین کریں گے آپ کی جو ریلیٹڈ انفارمیشن ہوگی. پھر آ جاتے ہیں لیٹر ٹو دا ایڈیٹرز. ایڈیٹر کو لیٹر لکھنے کے لیے ایڈریس آپ نے ہمیشہ کے لیے یاد رکھنا ہے, اس میں سبجیکٹ لائن اور پھر سوشل ایشو سے ریلیٹڈ, پرابلم لیٹر سے ریلیٹڈ, اور ایسیز اور لیٹر میں جو انفارمیشن ہے دیٹ کین بی یوز ایدر فار بوتھ آف دیم, کہ آپ دونوں کے لیے الٹرنیٹیولی یوز کر سکتے ہیں. آپ جو کچھ پڑھتے ہیں, جو کچھ آپ کا سیلیبس ہوتا ہے, اس میں سے یہ چیزوں کو اگر آپ بہت اچھے طریقے سے پڑھیں تو آپ کے آئیڈیاز امپروو ہوتے ہیں اور آپ کچھ نہ کچھ اچھا لکھنا اور پڑھنا سیکھ جاتے ہیں. تو یہ تھیں کچھ امپورٹنٹ باتیں جو میں آپ کو سمجھانا چاہتی تھی کہ آپ کے پیپر کے حوالے سے کیا چیز جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہو سکتی ہے. اس میں سے آپ نے کچھ بھی چھوڑنا نہیں ہوتا, کیونکہ پنجاب یونیورسٹی اور یوزلی یونیورسٹی آف سرگودا کے بھی اسٹوڈنٹس کا پیپر ٹف ہوتا ہے, مارکنگ ٹف ہوتی ہے, تو آپ کے پاس آپشن جس کوشچن میں ہوتا ہے, جیسے لیٹر اور اپلیکیشن میں ہے, اور ایسے 5 دیے گئے ہوتے ہیں, ہم نے 1 کرنا ہوتا ہے. اسی طرح کوشچنز 3 ہوتے ہیں, ان میں سے 2 اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں. تو یہ تو ہمارے پاس چوائس ہے, آپشن ہے, تو ہم اس میں سے جو ریلیکسیشن دی کی ہے وہی لے سکتے ہیں. ادروائز ہمارے پاس آپشن نہیں ہوتا کہ ہم پیپر اے کا کچھ پورشن چھوڑ دیں یا پیپر بی کا چھوڑ دیں. ہم نے سارے کوشچنز ہی اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں.
آئی ہوپ آپ کو سب سمجھ آ گئی ہوگی. اف یو فائنڈ اینی تھنگ ڈیفیکلٹ, آپ کو کوئی سوال ہو, یو کین آسک می ان دا کامنٹ باکس. آئی ول رپلائی ان شاء اللہ تعالیٰ. سی یو دین. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اسپریڈ ہیپینیس, be positive, and spread your positive vibes to others. Allah Hafiz.